اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہوں آپ کا بھائی آپ کا دوست ارشد آج ایک نئی ویڈیو ایک نئی اپ ڈیٹ کے ساتھ ابھی میں موجود ہوں ملک احمد بابا الڈن ڈیرے انٹرچینج پر اور یہ ویڈیو میں نے پرانی لیے صرف آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے ملک احمد بابا الڈن ڈیرے انٹرچینج کا نام اس سے پہلے چکدرہ انٹرچینج رکھا گیا تھا مگر بعد میں یہاں کے لوگوں کے پرزور مطالبے پر اس کا نام ملک احمد بابا الڈن ڈیرے انٹرچینج رکھا گیا ملک احمد بابا پشتو قوم کے ایک عظیم رہنما تھے اور اس کی ایک تاریخ ہے اور آج میں وہ تاریخ آپ لوگوں کو دکھاؤں گا آج میں اس کے مزار پر گیا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گا آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ملک احمد بابا الڈن ڈیرے کا مزار ہے اور یہاں پر مختلف زبانوں میں اس کی تاریخ لکھی گئی ہے اور آپ کو میں وہ پڑھ کر نہیں سناؤں گا آپ لوگوں نے وہ پڑھنا ہے وہ تین زبانوں میں ہیں پشتو اردو اور انگلش میں ہے اور جو لوگ جو زبان سمجھتے ہیں وہ آپ لوگ خود پڑھ سکتے ہیں ایک عظیم رہنما تھا اور یہ اس کا مزار ہے آپ یہ چارٹ خود پڑھ لے آپ کو اس کی تاریخ کے متعلق پتہ چل جائے گا یہ تین زبانوں میں ہے امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے اگر پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں بڑی مہربانی